तो दोस्तों इस वक्त मैं खड़ा हूँ पुरानी डडियाल बावली के मुकाम पर। ये बावली है और ये बावली इसकी अपनी एक तारीख़ है। इसकी तारीख़ जो है अभी तक मुस्तनद रिटन जो है बुनियादों पर सामने नहीं आ सकी, लेकिन मैं इस पर काम कर रहा हूँ। लेकिन मैं आज आपको एक सीना बसीना रवायत बता देता हूँ, जो हमारी दादियाँ, नानियाँ, इस खित्ते की माएँ, बुज़ुर्ग जो एक सीना बसीना रवायात जिसे कहते हैं, उनके सिलसिले को लेकर आगे बढ़ते आए थे। यहाँ से आप कह सकते हैं 8 या 10 कोह के फ़ासले पर दान गली, और दान गली से उस वक़्त की एक शहज़ादी जो थी, उसको शादी करके, ब्याह करके लाया जा रहा था। ये वो मकाम है जहाँ पर हमारी जो सीना बसीना रवायात हैं, वो बताती हैं कि इस मुकाम पर वो शहज़ादी जो थी, उसको प्यास लगी और वो प्यास में आकर अपने बाबल को ये कहने लगी कि बाबल मैं 100 को ना चली तो तेरे आई। तो ये वो मकाम है जहाँ पर वो 100 को का पेंडा या जो जो माइलेज है वो नहीं चल सकी, तो यहाँ पर आकर वो प्यासी हो गईं और उस प्यास की याद में उनके बाबुल ने ये जो है बावली जो है वो तामीर की थी। इसका जो है आप देखें अगर जो इसके पत्थर हैं और जो इसकी तामीरात का अंदाज़ है या डिज़ाइन है, मैं थोड़ा-सा आपको मज़ीद भी दिखाऊँगा। तो आपको पता चलेगा कि ये वाक़ई एक इंतहाई मुनफ़रिद किस्म का डिज़ाइन था। इसके मुनफ़रिद डिज़ाइन की एक वजह अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके, तो ये वो मकाम है जहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी हदूद जो हैं शुरू होती हैं, लेकिन एक्चुअल हदूद जो हैं वो वहाँ से शुरू होती हैं। जहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये जो मट्टी है इस वक़्त अटी हुई, यहाँ पर इसकी सीढ़ियाँ थीं या ज़ीने, आप कह सकते हैं पायदान जिसे कहते हैं। ये ज़ीने जो थे वो ऑलमोस्ट जिस तरह रवायात में बताया जाता है, वो 100 के करीब जो थीं पौड़ियाँ वो हुआ करती थी और वो चल के नीचे आकर पानी का जो गड़ा है वो भरा जाता था, और उस गड्ढे को लेकर फिर हमारी माएँ, दादियाँ जो थीं या नानियाँ जो थीं वो ऊपर चढ़ा करती थी। तो ये बावली जो है ये अपनी बेशुमार दिगर वजूहात की बुनियाद पर भी मशहूर है। उस वक़्त इस खित्ते में पानी की शदीद कमी हुआ करती थी, तो ये बावली जो थी ये यकीनी तौर पर उसको सैराब किया करती थी लोगों की प्यास को। यहाँ पर समाजी हवाले से भी एक बड़ा तज़किरा हुआ करता था इस तारीख़ का। यहाँ पर शाम को हमारे पुरख बुज़ुर्ग जो थे वो बैठा करते थे और वो अपनी तारीख़ को जो है बयान किया करते थे, अपनी लोक दास्तानों को बयान किया करते थे। शाम को जो है वो किस्से बयान किया करते थे। तो ये एक मीटिंग पॉइंट भी था और इसी मीटिंग पॉइंट पर हमारे बुज़ुर्ग जो थे वो इकट्ठे हुआ करते थे और यहीं से जो है बेशुमार लोगों के मामलात होते थे, लोगों के रोज़गार लगते थे, बैरून मुल्क लोग जाया करते थे। तो ये तहज़ीब भी यहीं से इसका आगाज़ होता है। बावली यकीनी तौर पर जो है एक कदीम लफ्ज़ भी है, लेकिन डडियाल में आपको पता है कि 3 बावलियाँ मशहूर हैं। एक रट्टा वाली बावली और फिर उन्नाव वाली बावली, और ये जो बावली थी पुरानी डडियाल वाली, ये वाली बावली, ये बदकिस्मती से जो है वो पानी में आ गई, मंगला डैम के ज़ुल्म व सितम का शिकार हो गई। जबकि 2 बावलियाँ जो हैं अभी हैं, जिसमें एक बावली जो है वो भी नई अपराइज़िंग के तहत वो भी पानी में आ गई, और इस वक़्त हमारे पास एक बावली बची है, वो रट्टा वाला गाँव जिसमें कायदे अंद्राल बाबा सियासत चौधरी मोहम्मद यूसुफ़ साहब का जो आबाई गाँव है, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। वो बावली अभी तक हमारे पास है, हमारे बुज़ुर्गों की निशानियों में। लेकिन ये बावली जो है वो अपने इख्तिताम को पहुँच रही है। इसका जो आप देख सकते हैं फैब्रिक या बुनियाद उसको नुकसान पहुँच चुका है। इसके पत्थर जो हैं अब उखड़ रहे हैं। यहाँ पर मट्टी और गारे का राज भी है और ये अपनी हस्ताहाली को आवाज़ दे रही है। इस बावली की जो तारीख़ है वो अभी तक इसके ऊपर अभी मुस्तनद रवायात हमारे पास नहीं पहुँच सकीं। लेकिन मेरी जो तहकीक है उसके मुताबिक इसकी जो तारीख़ है वो 550 साल से ऊपर तक जा रही है, और 550 साल तारीख़ जो है यकीनी तौर पर एक तवील तारीख़ है।
سو ان الفاظ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک ہمارا نیشنل ہیریٹیج یا قومی سرمایہ بھی ہے، جس کو ابھی تک محفوظ نہیں کیا جا سکا۔ اور محفوظ کیسے کیا جائے جب آپ منگلا ڈیم کے ظالم پانیوں کے نیچے اپنی تہذیب و ثقافت کو ڈبو دیتے ہیں تو پرزرو نہیں کر سکتے۔ تو ایک تو یہ پرابلم ہے تہذیب کا، جب میں قتل عام کہتا ہوں تو یہ اس کی ایک واضح قبر آپ کی سامنے موجود ہے، اور یہ قبر جو ہے ہمیں بتاتی ہے کہ یہ تہذیب، یہ خطے کا تمدن کس قدر بربادی کا شکار ہے۔ باولی ہمارے پرکھوں کی علامت ہے، نشانی ہے، محبت ہے، عشق ہے اور پیار ہے۔ ہمیں باولی سے اس لیے پیار ہے کہ ہمارے آباء و اجداد کا مسکن یہاں پر ہوا کرتا تھا، ان کی محبتیں یہاں پر پڑی ہیں، بڑی ہیں اور آگے چلی ہیں۔ ان کا خلوص اس خطے کے اندر ہماری روایتوں کا آئینہ دار رہا ہے۔ مجھے فخر ہے یہاں پر آتے ہوئے، اور ایٹ دا سیم ٹائم مجھے دکھ بھی ہے۔ ان دکھوں کا تعلق جو ہے اندرال ڈڈیال کے ہر فرد کے گھر سے ہے، جو اس منگلا ڈیم سے اجڑا وہ ان دکھوں کو محسوس کر سکتا ہے۔ ان گھروں میں، ان کے طاقوں پر ابھی تک ان کے بزرگوں کی، ان کی ماؤں کی، دادیوں کی یادیں جو ہیں وہ کسی نہ کسی صورت میں، کسی پرانی بتی میں، کسی پرانی مشین میں، یا کسی پرانی کلہاڑی میں یا دراتی میں، ان کی صورتوں میں آپ کے ہاں کسی نہ کسی جگہ پر محفوظ ہوں گی۔ یہ یادیں ہمارا سرمایہ ہیں، اور یہ یادیں جو ہیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمارا ماضی بڑا شاندار ہوا کرتا تھا۔ جب یہاں پر منگلا ڈیم کے ظالم پانیوں کا راج نہیں تھا تو زندگی کس قدر خوشحال تھی، اور ہمارے بزرگ کس قدر محبت سے، خلوص سے یہاں پر رہتے تھے۔ سارے کے سارے جو تھے وہ ایک ہی نسل سے تعلق رکھتے تھے، اور وہ نسل محنت کشوں کی نسل تھی۔ وہاں پر کوئی تفریق نہیں ہوا کرتی تھی، کوئی امارت اور غربت کا رشتہ نہیں تھا، لیکن وہاں پر خلوص اور محبت اور وفا کے رشتے تھے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ شاید ہم اس وقت کو واپس نہ لوٹا سکیں، لیکن ان رشتوں کو، ان کے تقدس کو اور ان کی یادوں کو پھر سے ایک بار جی لیں اور اپنے بدن میں، اپنی روح میں سما لیں۔ جموں کشمیر ٹی وی پر آج کی یہ خصوصی جو ہے ڈاکومنٹری یقینی طور پر آپ کو اس خطے کے حوالے سے، اس خطے کی قربانیوں کے حوالے سے، میرے اپنے ذاتی آباء و اجداد کی قربانیوں کے حوالے سے آپ کو سبق دیتی ہے کہ ہم نے جن کے لیے جو ہے قربانیاں دی ہیں انہوں نے ہمیں اس کی وفاؤں کا صلہ نہیں دیا۔ اور آج بھی جب بجلی بند ہوتی ہے اور رات کو شام کو ہمارے بزرگ جو ہیں وہ تڑپتے ہیں پینے کے ٹھنڈے پانی کے لیے، تو یقینی طور پر وہ قربانیاں انہیں یاد تو آتی ہوں گی۔ یہ یادیں، یہ قربانیاں تقاضا کرتی ہیں کہ ہم اپنے وطن کے لیے، اپنے اہل وطن کے ان کے حقوق کے لیے کبھی بھی سرنڈر نہ کریں، اور اپنے آباء و اجداد کے ان گناہوں کا جو کفارہ ہم ادا کر رہے ہیں ان کو دوبارہ رپیٹ نہ ہونے دیں۔ منگلا ڈیم کی تعمیر 1967 میں بھی غیر قانونی اور غیر آئینی تھی۔ 2012 میں جب اس کی ایکسٹینشن ہوئی تب بھی یہ غیر قانونی اور غیر آئینی تھی۔ اس خطے کے وسائل پر اس خطے کے لوگوں کا حق ہے، اور یہ غیر آئینی اور غیر قانونی اس لیے تھی کہ اس کی تعمیر میں اس خطے کے لوگوں کی مرضی شامل نہیں تھی، بلکہ ان کو بیڑوں کی طرح ہانکا گیا تھا، اور انہیں ان کے ضمیروں کو گروی رکھ کر کھڑپینچوں کے آگے یہ تعمیر کی گئی تھی۔ منگلا ڈیم اس خطے کے لوگوں کے لیے ایک پیغام ہے، اور وہ پیغام یہ ہے کہ کبھی بھی اپنے حقوق پر سرنڈر مت کریں، سودے بازی مت کریں، اور اپنے ان لیڈروں پر ہرگز آنکھیں بند کر کے ایمان نہ لائیں جو آپ کی آزادیوں کا، آپ کے وسائل کا، آپ کے حقوق کا سودا کر دیتے ہیں اور آپ کو پتہ نہیں چلتا۔ وقت آئے گا، میں اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ وقت آئے گا جب اس خطے کے لوگوں کو اپنے حقوق کا پتہ چلے گا اور اپنے بزرگوں کی غلطیوں کا پتہ چلے گا، تو وہ ان غلطیوں کا کفارہ ادا کرنا شروع کر دیں گے، اپنے حقوق پر اپنے سوال اٹھانا شروع کریں گے، اپنے وسائل کا پوچھنا شروع کریں گے کہ یہ زمین، یہ پانی اور اس کی مٹی جب ہماری ہے تو اس کے وسائل پر ہمارا پہلا حق ہونا چاہیے۔
امید ہے کہ آج کا یہ دستاویزی سلسلہ آپ کو اچھا لگے گا، مفید پایا ہوگا اور معلوماتی بھی لگے گا۔ مجھے واحد کاشر کہتے ہیں اور میں یہاں پر موجود ہوں پرانی ڈڈیال میں باولی کے مقام پر۔ متاثرہ منگلا ڈیم آبادی کی ایک نسل یہاں پر اپنے نوحوں کے ساتھ زندہ ہے، کبھی آتی ہے کبھی نہیں آتی، اور ان قبرستانوں میں جہاں پر میں اس وقت کھڑا ہوں، ان کنووں، ان باولیوں میں جہاں پر میں اس وقت کھڑا ہوں، یقینی طور پر آپ اپنا وجود بھی روحانی طور پر محسوس کر پائیں گے۔ واحد کاشر، جموں کشمیر ٹی وی، پرانی باولی، پرانی ڈڈیال انڈر منگلا واٹر ڈیم۔ تھینک یو سو مچ۔